अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू हेल्थ एंड हैप्पीनेस विद डॉक्टर वर्दा सिकंदर। एक नए एपिसोड के साथ, एक नए टॉपिक के साथ, एक नए मेहमान के साथ EFUM हेल्थ फोरम, जहां मिलवाते हैं हम आपको रोज़ाना मुख्तलिफ प्रोफेशनल से, घर बैठे बताते हैं आपको बीमारियों और उनके सलूशंस के बारे में। आज हमारे साथ एक्सपर्ट मिस्टर अली अब्बास जो हैं वो मौजूद हैं। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कॉरपोरेट की प्रॉब्लम्स जो हैं वो हम डिस्कस तो करते ही रहते हैं, लेकिन कॉरपोरेट पे सेहत कितना ज़्यादा ज़रूरी है। अमूमन जो मर्द होते हैं वो अक्सर जो है वो कहते हैं कि ऑफिसेस की वजह से हमें हार्ट अटैक हुआ, ऑफिसेस की वजह से जो है वो हमें स्ट्रेस हुआ। तो ये सारी ज़िंदगी और हमारे हाउस होल्ड्स मिलके एक मर्द की हेल्थ को बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट डालते हैं। तो आज इसी टॉपिक पे बात करने के लिए मिस्टर अली अब्बास जो है वो हमारे साथ मौजूद हैं। आइए इनसे जानते हैं। वेलकम टू द शो। कैसे हैं आप सर? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, थैंक यू। अच्छा, सबसे पहले तो आप हमें थोड़ा सा बताएं कि वर्क प्लेस पे हेल्थ जो है वो कितनी इंपॉर्टेंट है। अच्छा ये बताएं डॉक्टर वर्दा कि मैं आपके साथ किताबी बातें करूं या प्रैक्टिकल बात करूं? आपने हमें प्रैक्टिकल बातें जो है, क्योंकि अमूमन हमारी जो अवाम है उनको प्रैक्टिकली मसले और हो रहे हैं, थ्योरेटिकली और देखिए सुन रहे सबसे हैं। पहले आपने अगर हेल्दी रहना है ना तो आपका बॉस के साथ ताल्लुक बड़ा अच्छा होना चाहिए, बिल्कुल, क्योंकि जो सारा स्ट्रेस है वो बॉस की तरफ से आ रहा होता है। एग्जैक्टली। अच्छा, अगर आपका ताल्लुक अपने ऑनर के साथ बहुत अच्छा है ये तो फिर बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर जिन लोगों की ऑनर्स तक रसाई नहीं है वो अपने इमीडिएट बॉस के साथ अपना ताल्लुक अच्छा रखें। अच्छा, बॉस को ना काम के अलावा भी कुछ चाहिए होता है, वो सिर्फ काम पे उसका फोकस नहीं हो रहा होता, उसको चाहिए होता है कि एक अच्छी कंपनी हो, एक अच्छी गपशप हो। आपने ना थोड़ा सा प्रोफेशनल से निकल के पर्सनल लेवल तक उसको डील करना होता है। अगर उसके मसले कोई चल रहे हैं ज़िंदगी में तो थोड़ा सा वो सुन लें। अगर वो ज़िंदगी में कुछ करना चाहता है तो उसको उसके हिसाब से उसको गाइड कर दें। अगर वो कोई मूवीज़ उसको पसंद है, सिनेमा जाना पसंद है, तो उसको कहें सर ये मैं आपको पासेस ला के देता हूँ, तो यहाँ पे प्रीमियर हो रहा है या ये आप देखें जाके। तो उसकी लाइफ में ना वैल्यू ऐड करते रहें किसी ना किसी तरीके। जब एक दफ़ा डॉक्टर वर्दा आपको पता चल जाए ना पूरे स्टाफ को कि ये अब फेवरेट है बॉस का, बस फिर आपकी ज़िंदगी बड़ी कंफर्टेबल हो जाती है। वो ज़रा स्ट्रेस ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। हाँ, फिर आपका लोग ख्याल रखना शुरू कर देते हैं ना, और आपके साथ ज़रा लिहाज से बात करते हैं, भाई इसकी बॉस पे पहुंच है तो ज़रा इसके साथ आपने आराम से बात करनी है। एग्जैक्टली। तो हेल्थी होना जो है ना वो बड़ा ज़रूरी है। देखिए मैं, क्योंकि मेरी 44 एज हो गई है, कासिम अली शाह साहब की 44 एज हो गई, हम ना ज़िंदगी में ना प्रोजेक्ट डिस्कस करते रहते हैं कि हम अब आने वाले वक्त में क्या करें। अच्छा, पिछले दिन उन्होंने बताया कि यार अब और हम क्या लाइफ में बड़ी अचीवमेंट करें। मैंने कहा यार अल्लाह ताला ने हमें गाड़ियाँ भी अच्छी दे दी हैं, घर भी अच्छा दे दिया, हम अच्छी सोसाइटी में रहते हैं। एक दुनिया में ख्वाब था हमारा कि किताब हम लिखें, ट्रेनर बन जाएं। मैंने कहा आप भी बन गए हो, मैं भी बन गया हूँ। तो ज़िंदगी में एक और ख्वाब था कि हम दुनिया देखें। मैंने 17 कंट्रीज़ देख ली हैं, उन्होंने भी तकरीबन इतने देख लिए हैं। मैंने कहा हमने तकरीबन ना एक अच्छी अचीवमेंट्स लाइफ में कर ली है। तो कहते फिर अब क्या करें। मैंने कहा अगर हम अब ज़िंदगी आगे वाली है ना, जो अगर हमारी सेहत बरकरार रहेगी ना तो हम लाइफ में बहुत सक्सेसफुल रहेंगे। एग्जैक्टली। मैंने कहा 44 ईयर एज हो गई है, 67 पाकिस्तान की एवरेज एज है, तो तकरीबन 20-22 साल हमारी ज़िंदगी में रह गए हैं। अगर हम इस पे फोकस करें तो वी विल वेरी हैप्पी। एग्जैक्टली। स्ट्रेस जो है उसको अपनी ज़िंदगी से जो है वो कम से कम जो है वो। अच्छा, एक जो है वो हम बड़ा सुनते हैं अमूमन कि मर्दों को बीमारियां जो हैं वो वर्क प्लेस पे होती हैं। वर्क प्लेस होती है जो वजह बनती है स्ट्रेस की, जबकि मुझे लगता है कि मर्दों पे हाउस होल्ड लेवल से ही प्रेशर जो है वो ज़्यादा होता है, क्योंकि एक मर्द का रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला फैक्टर बहुत ज़्यादा होता है। तो अमूमन हार्ट अटैक, जबकि मर्दों में स्मोकिंग की रेशो जो है वो भी बहुत ज़्यादा है। तो आप क्या समझते हैं कि कौन से ऐसे रूट कॉजेज़ होते हैं कि जो मर्दों की हेल्थ को ज़्यादा इम्पेक्ट कर रहे होते हैं? औरत देखिए वो किसी ने कहा ना, वो मैं एक रील देख रहा था तो वो एक बीवी पूछती है अपने हस्बैंड से कि शादी से जो पहले सर दर्द होता था आपका तो कौन आपका सर दबाता था? बिल्कुल। हाँ। तो वो कहता है शादी से पहले कभी हुआ ही नहीं। एक और आपको बात बताता हूँ कि दुनिया में जितने भी ये जो हार्ट अटैक्स है ना वो मंडे वाले दिन ज़्यादा होते हैं। इसकी क्या वजह है? क्योंकि आप एक बड़े अच्छे माहौल से गुजर के आ रहे होते हैं। हाँ। और आपको कोई फाइनेंशियल स्ट्रेस मिलता है या ऑफिस की तरफ से स्ट्रेस मिलता है या किसी किस्म का भी। हाँ जी। अच्छा, कुछ बीमारियां जो है ना वैसे मर्दों की होती है, जैसे ब्रेस्ट कैंसर है वो औरतों की बीमारी है, बिल्कुल, वो मर्दों को नहीं होती। जैसे प्रोस्टेट है वो औरतों को नहीं होता, वो मर्दों को होता है। ये भी जो बीमारी है ना हार्ट अटैक वाली, ये मर्दों के हिस्से में आई हुई है। तो इस पर मेरे ख्याल से मेडिकल तो एक्सपर्ट मैं नहीं हूँ, लेकिन क्योंकि मर्द ने ना फाइनेंस जनरेट करना होता है,
اور اس کو اپنے باس کی باتیں سننی ہے, اس نے اسٹریس لینا ہے زیادہ. عورت نے گھر میں لڑنا ہی ہے نا دیورانی سے یا اپنی ساس سے, وہ جتنا اسٹریس ہے وہ زیادہ بہتر نکل جاتا ہے. اچھا وہ جیسے ہی وہ آتے ہیں ہسبینڈ جب گھر آتا ہے تو اس پہ بھی وہ بات ہوتی ہے کہ تمہاری امی نے یہ کہہ دیا, تمہاری بہن نے مجھے یہ کہہ دیا. مجھے یہ لگتا ہے کہ جو عورت ہے نا وہ وومٹ کرتی ہے, وہ اپنا اسٹریس جو ہے نا وہ ریلیز کر دیتی ہے کسی نہ کسی کو نا بتا کے. ہسبینڈ کو بتا لیا, بھائی کو بتا لیا, امی کو بتا لیا, بھائی کو بتا دیا, کسی نہ کسی کو نا اپنی بہن کے ساتھ سہیلیوں کے ساتھ ڈسکس کر کے نا, تو اس کے اندر نا غبار زیادہ رہتا نہیں. اچھا مرد جو ہے نا وہ ایگوسٹک ہوتا ہے, وہ کہتا ہے کہ میں اپنے مسائل اگر بتاؤں گا لوگوں کو تو ایسا محسوس ہوگا کہ میں کمزور. بالکل وہ مرد ہے یا مرد روئے گا جیسے ایک کامن نوم, مرد کو درد نہیں ہوتا. ایگزیکٹلی یار اگر آپ کو تھپڑ میں ماروں یا آپ مجھے ماریں تو درد تو دونوں کو ہوگا. بالکل, کیونکہ وہ مرد سے پہلے ہیومن بینگ ہے. ایک بینگ ہے نا, تو پین تو جو پین کا جو ایلیمنٹ ہے جو فزیکل لا ہے وہ دونوں پہ لگتا ہے. ہو سکتا ہے تھوڑا مرد کو کم ہو لیکن درد تو ہوگا نا. لیکن وہ نا اپنی ایگو کی وجہ سے نا اپنی باتیں شیئر نہیں کر پاتا. میرے خیال سے اس وجہ سے جب غبار اندر رہ جاتا ہے اور جب اسٹریس اور انزائٹی بڑھ جاتی ہے پھر وہی کاز بنتا ہے پھر ہارٹ اٹیک کا. تو آپ بتائیں کہ کس طرح جو ہے وہ مرد اپنی ہیلتھ کو جو ہے وہ مینیج کر سکتے ہیں. رومانس انکریز کریں لائف میں. اوکے. جو جتنا رومانس کو انکریز کرے گا نا لائف میں وہ اتنا زیادہ خوش ہوگا. میں نے دیکھا ہے کہ دنیا میں جتنی بھی ایکٹیویٹیز جو آپ کو خوشی دیتی ہیں اس میں جو رومانس ہے وہ آپ کو سب سے زیادہ خوشی آپ کو وہ پرووائڈ کرتا ہے. آپ اسی لیے دیکھیں ہمارا, آپ کو ایک اور اسٹڈی بتاتا ہوں, یورپ میں ہارٹ اٹیک زیادہ نہیں ہوتے. اوکے. کیونکہ ان کی رومانٹک لائف اچھی ہوتی ہے اور وہ الکوہل کا یوز کرتے ہیں. الکوہل بھی ایک ریزن ہے آپ کا اسٹریس ریلیز کرنے کا, کیونکہ وہ اس وقت اسٹریس ریلیز کر لیتے ہیں, اپنا وے آؤٹ ہوتا ہے نا. یا وہ کلب میں چلے جاتے ہیں, ڈانس کیا, 1.5-2 گھنٹہ اپنی باڈی کو تھکا دیا اور پھر وہ اسٹریس ریلیز ہو گیا. ہمارے معاشرے میں نا اسٹریس ریلیف کرنے کے نا کوئی ادارے نہیں ہیں یا کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے. ہم الٹیمیٹلی جب دوست ملتے ہیں تو ہمارے پاس کڑاہیاں کھانے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہمارے پاس. ایسا ہی ہے بالکل. اچھا وہ کڑاہیوں میں بھی تیل, گھی, وہ فیٹ فوڈ سارا, وہ بھی آپ کو صحت کو کوئی بہتر اچھا نہیں لگ رہا. رومانٹک لائف کو انکریز کریں, ٹریول کو انکریز کریں. ٹریول میں نئے لوگوں سے ملیں, گپ شپ لگائیں, اور وہ آپ کو لیس ججمنٹل ہوتے ہیں, ان کے ساتھ دل کی باتیں کریں کھل کے اور نکل جائیں کہیں نہ کہیں, بس آپ نکل جائیں. کہ آپ اگر وہ اسٹریس والے انوائرمنٹ سے نکل جاتے ہیں تو جلدی جو ہے وہ خوبصورت بات کی مسٹر علی باز نے کہ اسٹریس والا انوائرمنٹ جو ہے اس سے جب ہم نکل جاتے ہیں تو اسٹریس جو ہے وہ کافی حد تک جو ہے وہ ریلیز ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ ہمیں بتائیں کہ جو مسائل آ جاتے ہیں ورک پلیس پہ رہتے ہوئے جو کہ ڈائریکٹ ہماری صحت پہ امپیکٹ ڈالتے ہیں اور اس کی وجہ سے الٹیمیٹلی ہم سے کام بھی نہیں ہو پا رہا ہوتا, تو کس طرح ہم نے اپنے مائنڈ کو پازیٹیو رکھنا ہے اور فوکسڈ رکھنا ہے. دیکھیں ڈاکٹر وردہ, اس وقت جو آپ کو انفارمیشن مل رہی ہے نا, انفارمیشن کا فلو بہت زیادہ ہمارے پاس آ رہا ہے. پہلے ایک زمانہ تھا کہ جو علم تھا وہ عمرہ تک محدود تھا. غریب لوگ نا علم حاصل نہیں کر سکتے تھے, رسائی بھی نہیں تھی, نہ وہ فیسیں دے سکتے تھے. اچھا ایک ٹائم آیا کہ لائبریریز بن گئی, علم عام ہو گیا, اور جتنے بھی آتھرز تھے انہوں نے کتابیں لکھی, وہ کتابیں لوگوں کی رسائی تک پہنچ میں آ گئی. اچھا اب الٹا کام ہو گیا ہے, اب انفارمیشن بہت زیادہ ہو گئی ہے. ایسا ہی ہے. اچھا اب آپ نے نا اس میں دیکھنا ہے کہ میرے لیے مفید انفارمیشن کون سی ہے. جیسے میں اپنے لیے 3 باتیں بتا دیتا ہوں جو مفید انفارمیشن جو ہے وہ آپ کے لیے ہے. اگر آپ ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں, آپ آرٹسٹ ہیں, آپ ٹرینر ہیں, سائیکالوجسٹ ہیں, جو بھی ہیں, اپنے فیلڈ سے ریلیونٹ چیزوں کی ریلز دیکھنی شروع کر دیں. اچھا الگوریدم ایسا ہے کہ وہ آپ کو پھر ویسی چیزیں دکھانی شروع کر دے گا. ایسا ہی ہے. دوسری بات وہ چیز دیکھیں جو آپ کو خوشی پہنچائے, جو انٹرٹینمنٹ سے ریلیونٹ ہو, وہ ضرور دیکھیں آپ. تیسرا نا آپ ہسٹری کے ساتھ ضرور ٹچ رہیں. آپ کے فیلڈ میں جو ہسٹوریکل کام ہو چکے ہیں, ہسٹری میں جو آپ کی فیلڈ سے ریلیٹڈ کام ہو چکے ہیں, اس کا فائدہ آپ کو پہنچے گا. جب آپ ہسٹری کو اور کرنٹ نالج کو مکس کریں گے اپنے دماغ میں, اور وہ کانسیپٹس آپ کے ڈیولپ ہوں گے, کانسیپٹس آپ کے میچور ہوں گے, تو آپ اپنی فیلڈ میں زیادہ آگے جا سکتے ہیں. دیکھیں کارپوریٹ میں ان لوگوں کو پسند کیا جاتا ہے who are more intelligent, who are more smart, who are sharp. ان کی ترقی ہو جاتی ہے. اور جو ڈمپ مائنڈڈ لوگ ہوتے ہیں یا جو لرننگ نہیں کرتے, جو اپنے آپ کو امپروو نہیں کرتے, جو سفر نہیں کرتے, وہ پیچھے رہ جاتے ہیں. سمپل سی بات ہے. اگر آپ امپروو کرتے جائیں گے اپنے آپ کو تو سب آپ کو پسند بھی کریں گے اور انکریمنٹس بھی آپ کی لگیں گی. ایگزیکٹلی ایسے ہی. باس بھی آپ سے خوش ہوگا اور آپ کے عہدے بڑھتے رہیں گے.
بالکل ایسے مسٹر علی عباس ہمارے ساتھ موجود تھے. انہوں نے ہمیں بڑی زبردست جو ہے وہ ٹپس دی. آپ کو جو ہے وہ اپنے آپ کو اسمارٹ رکھنا, پازیٹیو رکھنا, فوکس رکھنا اور اسٹریس فری رہنا بہت ضروری ہے. جیسے انہوں نے بتایا کہ آپ اپنی فیلڈ کے ساتھ ان ٹچ رہیں, جو اسٹریس والا انوائرمنٹ ہے اس سے نکل جائیں. یہ آپ کو جو ہے وہ اسٹریس سے بھی بچائے گا اور آپ کو ایک لانگ ہیلدی لائف جو ہے وہ اس کی طرف لے کے جائے گا. EFUM ہیلتھ فورم پہ آج ہمارے ساتھ مسٹر علی عباس موجود تھے. اگر آپ کسی بھی بیماریوں سے ریلیٹڈ کنسلٹیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں یا پھر آپ کو کوئی بھی مسئلہ ایسا آ رہا ہے جس پہ آپ دوسروں سے بات نہیں, تو آپ کسی بھی میڈیٹیشن ایکسپرٹ, سائیکالوجسٹ سے بات کر سکتے ہیں, مشورہ کر سکتے ہیں. یہ چیز آپ کو اس پرابلم کے ساتھ کوپ اپ کرنے میں بے حد ہیلپ کرے گی. اگر آپ کو اس ٹاپک سے متعلقہ کوئی بھی سوال ہے تو آپ کامنٹ سیکشن میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں. ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب آور چینل. ملتے ہیں ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ. خیال رکھیے. اللہ حافظ.